बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। कल मुझे एक कमेंट आया कि आपको कौन सा इस्तगफार करना चाहिए, बेस्ट इस्तगफार कौन सा है। तो आई थॉट कि मैं इसके रिलेटेड एक वीडियो बनाती हूँ जिसमें आपको डिटेल से बताऊँ कि कौन सा इस्तगफार करना चाहिए, किस टाइम पे करना चाहिए और कितनी मरतबा करना चाहिए कि हमारी दुआएं फिल फौर कबूल हो जाएं। ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है, कोई भी पार्ट आपने स्किप नहीं करना। इंशाल्लाह आज की वीडियो देखने के बाद आप इस्तगफार करने पे मजबूर हो जाओगे, आपका ईमान तरोताज़ा हो जाएगा। और अगर आप मायूस हो चुके हो अपनी लाइफ से, अपने मामलात से, आपके दिल में एक नई उम्मीद पैदा हो जाएगी और आप पूरे यकीन के साथ, जज्बे के साथ फिर से इस्तगफार करने लगोगे, फिर से अज़कार करने लगोगे। तो जब आप पूरे यकीन और जज्बे के साथ इस्तगफार करोगे, दुआएं करोगे अल्लाह से, अल्लाह आपकी हाजतें भी पूरी कर देगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद टुडेज वीडियो। सबसे पहले मैं आपको बोलूंगी कि अगर आप चाहती हो कि अल्लाह आपको याद करे, आपने जो अल्लाह के हुजूर दुआओं की एक फाइल, एक लिस्ट जो है वो जमा करवाई है, और अगर आप चाहती हो कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आपकी वो फाइल देखें, आपकी दुआओं पे कुन कहें, तो उसको माफ़ी मांग कर याद करो। वो आपको याद करेगा, वो ज़रूर आपकी दुआएं सुन लेगा। कुरान की आयत है ना, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। इस आयत से मुराद यही है कि आप ज़मीन पर बैठ के जितना अल्लाह का जिक्र करोगे, आपका अर्श पे उतना ही जिक्र किया जाएगा, उतने ही फेमस हो जाओगे आप उस अर्श अजीम पर, अपने रब की महफिल में। तो यही वो मकसद है, यही वो राज है कि जो बंदा ज़मीन पर मैक्सिमम टाइम अपना जिक्र अज़कार में गुजारता है, अल्लाह को याद करने में गुजारता है, उस अजीम बारगाह में आपका जिक्र उतनी मर्तबा होता है, उतनी मर्तबा आपको वहाँ पे पुकारा जाता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला से इस्तगफार करती रहें जब तक आपके दिल को सुकून ना हो जाए। लेकिन मैं आप सबसे बोलूँगी कि एक मर्तबा ये लाजमी सोचे कि आपकी दुआएं आखिर बार बार रद्द क्यों हो रही हैं, क्यों कबूल नहीं हो रही। आप जितना चाहते हैं, जितनी कोशिश करते हैं, लेकिन जिंदगी में सुकून नहीं आता। शायद आपने भी कई बार ये कहा हो कि अल्लाह मुझे सुनता ही नहीं। लेकिन मेरी प्यारी सिस्टर्स, हकीकत ये है कि अल्लाह ना सिर्फ सुनता है बल्कि आपकी दुआएं कबूल भी करता है, और हमेशा सुनता है वो। कभी कभी हमारी दुआओं के दरवाजे हमारे अपने गुनाहों से बंद हो जाते हैं, और इस दरवाजे को जो खोलने की चाबी है, और अगर आज की जुबान में कहूँ कि जो पासवर्ड है, वो सिर्फ और सिर्फ इस्तगफार है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम अपने रब से इस्तगफार करो, बेशक वो बड़ा बख्शने वाला है। तुम पर आसमान से बारिश बरसाएगा, तुम्हें मालो औलाद से नवाजेगा, तुम्हारे लिए बाग बनाएगा और नहरें जारी कर देगा। यानी कि हमें इस चीज से पता चलता है कि इस्तगफार करने से आपके सिर्फ गुनाह ही नहीं माफ होंगे, बल्कि आपको रिस्क, आपको सुकून, खुशी, हत्ता के औलाद भी मिलेगी। ठीक है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स कसरत से इस्तगफार करता है, अल्लाह उसके लिए हर गम से निकलने का रास्ता बना देता है, हर तंगी से आसानी अता फरमाता है, और ऐसी जगह से उसको रिस्क देता है जहाँ से उसका गुमान भी नहीं होता। तो इतना रहीम है मेरा रब कि सिर्फ एक इस्तगफार कहने पे वो आपको इतनी नेमतें अता करता है, इतने ज्यादा इनामात देता है। लेकिन हम क्या समझते हैं कि अल्लाह ने हमारी दुआएं ही कबूल नहीं की। असल में हकीकत ये है कि दुआ तो कभी रद्द होती ही नहीं है, या तो वो फौरन कबूल हो जाती है, या किसी मुसीबत को टाल देती है, या आखिरत के लिए ज़हीरा कर ली जाती है। लेकिन जब हम गुनाहों में डूबे हों तो दुआओं की तासीर कम हो जाती है। तो ऐसे वक्त में जिस वजीफे को करने की ज़रूरत पड़ती है, सबसे पहले हमें वो है इस्तगफार। बाकी वज़ाइफ वो बाद में आएंगे। फिर जब आपके गुनाह ही जो है वो आपकी दुआओं को कबूल नहीं होने देंगे, तो किस तरह कोई वजीफा काम करेगा। तो सबसे पहले अपने गुनाहों से माफ़ी मांगे, पाक साफ हो जाएं, अपने जंग को साफ करें जो आपके दिल पे चढ़ चुका है। उसके बाद जो है वो बाकी कामों की तरफ आएं। अब बात करते हैं कि कौन सा इस्तगफार बेहतरीन इस्तगफार है। लेकिन जो हदीस से साबित शुदा इस्तगफार है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा कराम के मुताबिक नमाज के बाद 100 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु अलैहि पढ़ते हुए सुना गया। ठीक है। उसके अलावा आप अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु अलैहि भी पढ़ सकती हैं, और या कम से कम जो है वो सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह भी पढ़ सकती। लेकिन जब अगर आपने खाली अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है, तो फिर इसकी क्वांटिटी को जो है वो मैक्सिमम करना है, ज़्यादा पढ़ना है इसको तादाद में, ताकि जो रिपीटेशन है इस्तगफार की, अल्लाह से माफ़ी की, उससे आपके दिलों के जंग धुल जाएं, उससे आपके जो गुनाह है वो माफ़ कर दिए जाए। सवाल ये आएगा कि इस्तगफार को जो है वो कितनी मरतबा पढ़ा जाए। तो मैं आपको जैसे पहले भी बता चुकी हूँ कि आपने इसको मैक्सिमम करना है। अगर आप बड़ा इस्तगफार पढ़े हो तो दिन में इसको जो है वो 100 मरतबा कम से कम पढ़ो। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको जो है वो 313 मरतबा पढ़ सकते हो, और 500 मरतबा पढ़ सकते हो, 600 मरतबा पढ़ सकते हो। और अगर आप सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह ही पढ़ रहे हो, तो मैं कहूँगी कि आप इसको एटलीस्ट जो है वो 1200 मरतबा पढ़ो। उसके बाद आप इसको मैक्सिमम 3000
تک بھی لے کے جا سکتے ہو, 7,000 بھی پڑھ سکتے ہو, جتنا آپ آسانی سے پڑھ سکتے ہو, ٹھیک ہے. اپنی جانوں پہ ظلم نہیں کرنا ذکر کرتے ہوئے, تو آپ کو آسان لگتا ہے اس طریقے سے آپ اس کو چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتے ہو, لیکن بہت دھیان رکھ کے پڑھنا ہے, فوکسڈ ہو کے پڑھنا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ پڑھ رہے ہو لیکن آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ پڑھ کیا رہے ہو, سامنے ٹی وی چل رہا ہے, موبائل پہ اسکرولنگ کر رہے ہو اور ساتھ تسبیح ہاتھ میں لے کے بیٹھے ہوئے ہو. تو ایسا ذکر نہیں کرنا. نماز سے فارغ ہو کر خشوع و خضوع کے ساتھ جائے نماز پر بیٹھ کے کریں, یا پھر اگر چلتے پھرتے کام کرتے ہوئے کچن میں آپ فوکس رہ سکتے ہو, اپنے پاس فون پہ لگا کے سن لو اس کو, ساتھ ساتھ اس کو خود بھی ذکر کرتے جاؤ. یہ بہترین حل ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو ہے اس کو کس ٹائم پہ پڑھا جائے کہ اس کی جو پوٹینسی ہے وہ ڈبل ٹرپل ہو جائے, تو اس کے لیے میں آپ کو بولوں گی کہ اس کو خلوت کے ٹائم پہ پڑھو. اس ٹائم پہ پڑھو جس ٹائم پہ آپ کو کوئی ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو, جس ٹائم پہ کوئی شور شرابہ نہ ہو, ٹھیک ہے. اب وہ ٹائم جو ہے وہ عشاء کا بھی ہو سکتا ہے, فجر کا بھی ہو سکتا ہے, تہجد کا بھی ہو سکتا ہے, یا دن میں آپ کے پاس ایسا ٹائم اویلیبل ہوتا ہے کہ جب آپ کو کوئی ڈسٹرب نہ کرنے والا ہو, اس ٹائم پہ آپ اس کو پڑھو. آپ نے اب وہ خود چوز کرنا ہے کہ وہ کون سا ٹائم ہے. اس ٹائم پہ آپ استغفار کرو, اللہ آپ کی دعائیں سن لے گا. بہت ساری میری سسٹرز بولیں گی کہ اس کو کتنے دن پڑھا جائے, تو میں ان کو بولوں گی کہ آپ اس کو اپنی روٹین کا حصہ بنا لو, ٹھیک ہے. روزانہ اس کو پڑھو. کیا کبھی کوئی آپ کے ہاتھ میں اگر چابی لگ جائے خزانے کی, تو کیا آپ اس کو کبھی چھوڑو گے؟ بالکل نہیں چھوڑو گے. یہ وہ خزانے کی چابی ہے جس سے آپ کی ہر پریشانی دور ہو سکتی ہے. استغفار اور درود دو ایسے اذکار ہیں جو ہر حال میں قبول ہی قبول ہے, ان کی قبولیت میں کوئی شک نہیں ہے. تو یہ وہ وظیفہ ہے جو میرے اللہ نے خود دیا ہے ہمیں. اس وظیفے کی اہمیت کے بارے میں ہمیں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے, اور اس کی اہمیت کا اندازہ آپ ایسے لگاؤ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر ایک بستی ہوتی جو بہت نیک ہوتے, بہت نیک اعمال کرتے, کوئی گناہ نہ کرتے, تو میں اس بستی کو ملیا میٹ کر دیتا, تباہ کر دیتا, اور اس کی جگہ ایک ایسی بستی لے آتا جو گناہ کرتے اور اللہ سے معافی مانگتے, اللہ انہیں معاف کر دیتا. سبحان اللہ. دیکھیں استغفار کی یہ امپورٹنس ہے, یہ طاقت ہے کہ اللہ کو آپ کا زاہد ہونا, عابد ہونا, یہ سب نہیں خوش کرتا. جو خوش کرتا ہے وہ ہے آپ کا معافی مانگنا, آپ کا عاجز ہونا, آپ کو اس چیز کا اقرار کرنا کہ ہاں مجھ سے گناہ ہوا ہے اور میں صرف معافی مانگتا ہوں. جو معاف کرنے کی کیپیبلٹی رکھتا ہے, جس کے پاس اتھارٹی ہے, ٹھیک ہے, تو اس سے جو ہے وہ نہ صرف آپ اپنی گناہوں کی معافی مانگ رہے ہوتے ہو, بلکہ اس چیز کا بھی اقرار کر رہے ہوتے ہو کہ اللہ ہی وہ ذات ہے جو کہ معاف کر سکتی ہے, جس کے پاس یہ اتھارٹی ہے, اور کوئی ایسا شخص, کوئی ایسی ذات نہیں ہے. کو میکانزم بتا دیتی ہوں اس کا کہ کیوں اتنا یہ اہمیت کا حامل ہے. کہ دیکھیں جب آپ کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے, استغفار آپ کرو گے تو وہ قبول ہو جائے گا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو آپ کے گناہ معاف ہو جائیں گے, تو جب آپ کے گناہ معاف ہو جائیں گے تو آپ پاک ہو جاؤ گے, معصوم ہو جاؤ گے, اور معصوم کی دعا ہر حال میں قبول کی جاتی ہے. شیطان آپ کو بہت ڈسٹریکٹ کرے گا اللہ کے ذکر سے, اللہ کی یاد سے. جب آپ اس طرح کے وظائف کرتے ہو نا, تو شیطان آپ کو بہت تنگ کرتا ہے, روکتا ہے, کبھی سستی دلاتا ہے, کبھی کوئی جو ہے وہ آپ کے سامنے کوئی ایسی چیز لے آتا ہے آپ کو بڑی فیسینیٹ کرتی ہے. ذکر کو بھول بیٹھتے ہو آپ, لیکن آپ نے اپنے اوپر شیطان کو حاوی نہیں ہونے دینا. تو کیسے آپ کنٹرول کر سکتے ہو؟ ایک حدیث ہے جو میں نے آج ہی پڑھی, میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان بسم اللہ پڑھتا ہے تو شیطان سکڑ جاتا ہے, اتنا سکڑ جاتا ہے کہ وہ مکھی سے بھی چھوٹا ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو اسی لیے ہر کام شروع کرنے سے پہلے اللہ نے بسم اللہ پڑھنے کا حکم دیا ہے. تو آپ جو ہے وہ کوئی بھی کام کرنے لگو, آپ کا دنیاوی کام ہے, دینی کام ہے, ذکر اذکار کا کام ہے, تو اعوذ باللہ اور بسم اللہ لازمی پڑھ لیا کرو, تاکہ آپ کا دھیان جو ہے وہ آپ کے ذکر اذکار میں, اس کام میں پورا لگے, ٹھیک ہے. اللہ پاک آپ سب پہ اپنا رحم کرے, کرم کرے. So let's get started with today's dua series. اللہ پاک شزیلہ یاسمین, عابد عدیل, وسیمہ بی بی, فرا خاتون مہیدہ, شیخ اشرف حسین راجپوت, نمرہ راشد, عمرانہ پروین, عدنان شفا پروین, ہنا ناز, نازیہ عبدالرزاق, مزلفہ سرفراز مدر, انم خالد, ریحانہ انصاری, موہد نسیم, کنورٹیڈ عائشہ, فوزیہ ملک, سدہ شہباز, فیضان چودھری, فراز حسن, فرا, فرزانہ سراج, عمران, فوزیہ مسعود, ارسلان, زینب نزلان, عفت سلیم, عادل شیخ, شمیم اختر, افشا سعود, اکش, اسمد یانی, آمنہ الیاس, آمنہ عامر, سلطانہ ریاض, فرحانہ, ایمن عبداللہ, بنت رحمت, نائلہ غفور سن, نور حرم, بشرا احمد فرحاد, خورشید اینڈ ڈاٹر روبینہ, عائشہ مقیم, عائشہ مومن, عفت فاطمہ, عفیفہ, عرشیہ فہیم, عائشہ بلال, مدیحہ سحر, جیم آفیشل سن, حورین فاطمہ, سلطان, عتیق الرحمان, نازنی, شہینہ بانو سن, نذیرہ, سید زید, فرحانہ اقبال, اسما سلطانہ, تہمینہ ڈاٹر آر ڈی ایکس, علیشہ اسد اینڈ ڈاٹر انیس ڈاٹر, گوسیہ جنید, انجم ضیاء اینڈ سن, رب نواز سسٹر, سیدہ عائشہ فرحت بانو, رضیہ بیگم, الفشا ناز, کنزہ راجپوت, عابدہ سمینہ, منور سید, فیضہ خان, زہرہ ندیم, مائلہ علی, نشا, طلال, شبہ میر, شاہدہ نواز, امن, ارہا سلمان, مکائل حیدر, فاطمہ. اللہ پاک
پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی، اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجیے، ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نواز۔ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجیے۔ اللہ پاک جن میری بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجیے، ان کی مغفرت کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجیے، جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے۔ اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجیے، ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔